کی اس نظم کا عنوان سکینہ، خود جسم رسالت کے لیے جان سکینہ، کربل کے محمد کا ہے قرآن سکینہ، دنیا بھی سکینہ تجھے پہچان سکی، دنیا بھی سکینہ تجھے پہچان سکینہ، بی بی تیری مدحت میں یہی بات پڑی ہے، تو پائے سے تسکین حسین ابن علی، بی بی تیری مدحت میں یہی بات پڑی ہے، تو پائے سے تسکین حسین ابن علی ہے، شبیر کے گھر نور کی بارش ہے سکینہ، توحید کی بے مثل نگارش ہے سکینہ، عباس دعا ہے مگر آمین سکینہ۔